मसीह में मेरे तमाम बहन भाइयों को सलाम। आपकी बहन आपकी बेटी अनीता जेम्स आपको वेलकम करती हूँ इस चैनल पर जिसका नाम है यसु ज़िंदगी का चश्मा। आज मेरे अजीज़ों खुदावन के कलाम में से हम सीखेंगे कि खुदावन हमारा कुम्हार है और हम उसके हाथों की मिट्टी है। मैं खुदावन के पाक कलाम में से पढ़ूँगी यसाया की बुक और उसकी 64 चैप्टर और उसकी 8 वर्स को पढ़ूँगी। तो भी ए खुदावन तू हमारा बाप है और हम मिट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है और हम सब के सब तेरी दस्तकारी है। अजीज़ों खुदावन का कलाम क्या फरमाता है कि हम उसके हाथ की जो है दस्तकारी है, हम मिट्टी है और वो हमारा कुम्हार है। वो जैसे मर्ज़ी चाहता है हमें शेप देता है। उसने ज़मीन की मिट्टी को लेकर जो है इंसान को बनाया और उसको ज़िंदगी का दम फूंक कर जो है उसको जीती जान किया। उसने हमें अपनी सूरत बख्शी ताकि हम उसके नाम को मुबारक और कुद्दूस कहने वाले बन सके। इस तरह ही यिर्मयाह की बुक में हम देखते हैं कि खुदावन फरमाता है कि ए इस्राएल तू मेरे हाथों में है, यानी कि खुदा हमारा कुम्हार, हम उसके हाथों में हैं, हम उसके हाथों की दस्तकारी है। इसी तरह अय्यूब फरमाता है कि ए खुदावन तूने मुझे गूंदी हुई मिट्टी की तरह जो है अपने हाथों से बनाया है। और इसी तरह हम पालूस रसूल को जो रोमियो की कलीसिया को फरमाते हैं कि खुदावन को जो हमारा कुम्हार है उसे अख्तियार है कि वो इज़्ज़त के बर्तन बनाए और बेइज़्ज़ती के बर्तन। अजीज़ों, इज़्ज़त के बर्तन हम देखते हैं कि खुदावन ने करंथियों के कलीसिया में पालूस रसूल के वसीले कलाम फरमाया कि खुदा ने फरमाया कि मिट्टी के बर्तनों में जो है खुदा ने अपने ख़जाने को रखा हुआ है और हम मिट्टी के बर्तन हैं। और जिस तरह से खुदावन यस्सु ने अपने शागिर्दों को चुन कर जो है अपने मसा से, अपनी कुदरत से मामूर करके जो है अपने कलाम से भरकर इस ख़जाने को दूसरों तक लेकर आया और उनके वसीले से जो है आज इस ख़जाने को हम अपने हाथों में पकड़ सकते हैं, हम पढ़ सकते हैं, हम ज़िंदगी की अहमियत को और इस दुनिया में हम क्यों आए हैं, हम किस लिए जो है खुदा ने हमें पैदा किया है, इस अहमियत को इस ख़जाने के वसीले से, इस कलाम के वसीले से हम जो है समझते हैं। अजीज़ों, इज़्ज़त के बर्तन हम उसी वक्त बन सकते हैं जब हमारे ज़िंदगियों में खुदा का कलाम हो, हमारे अंदर जो है खुदावन की मीठी बातें हों, उसकी गहरी बातें, उसका मसा हो, उसके रूल कुदस से हम मामूर हो। इसी तरह हम तीमुथियुस की बुक में पढ़ते हैं पालूस रसूल के ख़त में, उसका हम चैप्टर 2 पढ़ेंगे और उसकी 20 और 21 वर्स को पढ़ेंगे कि बड़े घर में ना सिर्फ सोना चांदी ही के बर्तन होते हैं बल्कि लकड़ी और मिट्टी के भी, बाज़ इज़्ज़त और बाज़ ज़िल्लत के लिए। पर जो कोई इनसे अलग होकर अपने तय पाक करेगा वो इज़्ज़त का बर्तन और मुक़द्दस बनेगा और मालिक के काम के लायक और हर नेक काम के लिए तैयार होगा। आमीन। अजीज़ों, हमने कलाम में से पढ़ा 2 तीमुथियुस में कि जब अगर हम इज़्ज़त के बर्तन बनेंगे तो हमें जो है दुनिया की तमाम बदी से, गुनाह से अपने आप को पाक करके खुदावन के सामने पेश होना है ताकि हम खुदावन के लिए जो है इस्तेमाल होने वाले बन सके। और अगर हमारी ज़िंदगी में खुदा का कलाम नहीं होगा तो फिर हम ज़िल्लत के, बेइज़्ज़ती के बर्तन कहलाएंगे। आइए अजीज़ों, हम दुआ करें खुदा से। अगर किसी की ज़िंदगी में, अगर मेरे बहन भाइयों की ज़िंदगी में अभी तक खुदा की हजूरी नहीं है, खुदा की मामूरी नहीं है, अभी तक उसने अपनी ज़िंदगी खुदा को नहीं दी, तो इस कलाम के वसीले खुदावन आपको पुकारता है और बोलता है कि आ मेरा बेटा, आ मेरी बेटी, मेरी ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी मुझे दे दे ताकि जो है मैं तुझे इज़्ज़त का बर्तन बना कर जो है अपने नाम और अपने जलाल के लिए कसरत से बढ़ाऊँ और इस्तेमाल करूँ। आमीन। आइए हम दुआ करते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, तेरी जयकार करते हैं खुदावन। हम तेरा शुक्र करते हैं, तू हमारा कुम्हार है खुदावन और हम तेरे हाथों की मिट्टी है खुदावन। ए खुदावन, और तू चाहता है कि ए खुदावन जो तूने बर्तन इंसान की सूरत में जो तूने हम सबको बनाया है खुदावन, हम इज़्ज़त के बर्तन कहलाए खुदावन। और तू चाहता है कि हम मसा से मामूर होते हुए, तेरे कलाम से
بھرے ہوئے ہیں خداون، اور ایک بہت سی روحوں کو بچانے کا وسیلہ بنے۔ اس خزانے کو اے خداون تو ہم سب کی زندگی کے اندر ڈال، تاکہ اے خداون ایک دم کوئی بھی روح اے خداون تیری حضوری اور معموری سے خالی نہ رہے خداون، اور تیرے لوگ تیرے کلام سے بھرے ہوئے تجھے مبارک و قدوس کہتے جائے خداون۔ اسی طرح اے خداون میں تیرے ان تمام بیٹے بیٹیوں کے لیے دعا کرتی ہوں اے خداون، جنہوں نے اپنی روح اس کلام کے وسیلے کو ایک دم اس کلام کو سن کر اپنے آپ کو تیرے تابع کر دیا ہے خداون۔ تو اے خداون ان کو بھی ان کی زندگیوں میں بھی اپنے جلال کو ظاہر کرے خداون، جو ابھی تک اے خداون تیرے مسا سے خالی ہیں خدا ہارا بارشلرا، تو ان کو اپنے روح سے معمور کر دے اے خداون، ان کی زندگی میں عجیب و جلالی کام کر دے میرے پاک خداون۔ اسی طرح میں تمام درخواستوں کو، وہ پریئر ریکویسٹوں کو میں تیرے پاک قوی ہاتھوں میں دیتی ہوں اے خداون۔ بھائی بوٹا کو اے خداون تیرے قوی ہاتھوں میں دیتی ہوں، اس کے پورے گھرانے کو، ایک دم جن جن شخص کے اے خداون تیرے بیٹے نے نام لکھے ہیں خداون، ہر ایک کو اے خداون تو برکت دے اے خداون، ان کی زندگی سے اے خداون وہ ایک دم ابلیس کی قوتیں، وہ ایول اسپرٹ ہے خداون جو ان کی زندگی میں کام کر رہی ہے، جو ان کو جو تجھ میں بڑھنے میں روکتی ہے خداون، تیرے یسوع نام سے اے خداون وہ اے خداون آزادی تجھ سے حاصل کرے اے خداون، اور تجھے مبارک کہتے جائے خداون، تو ان کو برکت دے، ہر ایک زندگی کو بڑی برکت دے اے خداون۔ اسی طرح اے خداون میں تیرے پاک مذبے پہ جھکے ہوئے اے خداون ایک دم بہن پونم کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہوں، تو اپنی بیٹی کو برکت دے اے خداون۔ اے خداون تیری بیٹی جبکہ اے خداون ایک دم 15 سال سے ایک دم شادی شدہ ہے خداون، اور اولاد کی نعمت سے محروم ہے خداون، ایک دم تو اپنا بڑے جلال کو ظاہر کر دے میرے پاک خداون، اور اپنی بیٹی کی زندگی میں اپنے بڑے کرم کو ظاہر کر دے اے خداون۔ اے خداون تو وہ خدا ہے کہ اے خداون تو اے خداون بانجھ کا گھر بساتا ہے اور اس کو دل شادی سے بھر دیتا ہے خداون، اپنی بیٹی کو برکت دے، روح کے مسا سے معمور کر، شکر گزاری سے بھر دے اے خداون، کیونکہ اے خداون تو جولیوں کو بھر دینے والا خدا ہے خداون۔ اے خداون تو اس کے آنسوں کو دیکھتا ہے، جس طرح سے تو نے حنا کے آنسوں کو دیکھا ہے خداون، اسی طرح اپنی بیٹی کے ایک دم اس کی زندگی پر نظر کر اور اس کو برکتوں سے معمور کر دے میرے پاک خداون۔ اے خداون اسی طرح میں تیرے مذبے پہ جھکے ہوئے ایک دم بہن ہرپیت کو اے خداون، بہن سرجیت کو اے خداون، ان کی زندگیوں کو تیرے قوی ہاتھوں میں دیتی ہے خداون، اپنے بیٹے بیٹیوں کو برکتوں سے معمور کرے خداون، دکھوں سے، مشکلوں سے، پریشانیوں سے آزادی دے خداون، تاکہ تیرے بیٹے بیٹیاں اے خداون تجھ سے رہائی رسیو کرتی ہوئی تجھے مبارک و قدوس کہتی جائے خداون۔ ایک دم بہن سرجیت کو بڑی برکت دے، ان کے گھرانے میں ان کے پپا جی کو اے خداون اس کیس سے رہائی دے خداون۔ ایک دم تو اے خداون تو وہ خدا ہے خداون، جب انسان کی روشیں تجھے پسند آتی ہے تو ایک دم تو دشمنوں کو بھی دوست بنا دیتا ہے خداون۔ تو اپنی بیٹی کے فیور میں کھڑا ہو خداون، اور ان کی زندگی میں اپنا جلال کو ظاہر کر دے میرے پاک خداون۔ اسی طرح بھائی جوشوا کو اور بہن سیما کو اے خداون تیرے قوی ہاتھوں میں دیتی ہے خداون، ایک دم یہ تیرا جوڑا تجھ میں بڑھنا چاہتا ہے خداون، اپنے پاک روح کے مسا سے، اپنی حضوری سے، معموری سے، رابا رشل رزیب بابا بابا رسی نالا رزیب بابا برارا۔ بھائی جوشوا میں آپ کو دیکھ رہی ہوں، آپ مائک پہ پکڑے ہوئے رابا رشل کلام کی منادی کر رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ آپ کی مسز بھی کھڑی ہے، رابا رشل رزیب بابا بابا۔ خداون اپنے نام اور اپنے جلال کے لیے بھائی آپ کو استعمال کرنے کو ہے، اور رابا رشل اپنی زندگی پوری طرح سے خداون کے تابع کر دیں، وہ محبت جو ٹھنڈی ہو گئی ہے یسوع نام سے آپ کی زندگی میں اور ابھرے، اور اپنے محبت اور پیار اور کلام میں خدا آپ کو اور آپ کی مسز کو اور آپ کے گھرانے کو رہبا رشل رزیبا یسوع نام سے بڑھائے۔ ہلیلویا، یسوع تیرا شکر ہے۔ میں تیرے خادم پاسٹر فرحان کے لیے برکت چاہتی ہے خداون، ان کی مسز کو برکت دے، بھائی سنیل کے گھرانے کو بڑی برکت دے۔ ایک دم شکر گزاری کرتی ہوں بہن پربھا کے لیے خداون، ایک دم تو نے ہماری دعاؤں کا جواب دیا، اور تو نے اس کو اے خداون نارمل ڈیلیوری کرائی اور خوبصورت بچے سے بلیس کیا۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہے خداون، اپنی بیٹی کو برکت دے، اس کے گھرانے پہ، اور جو کلام تو نے ان کی زندگی کے لیے کیا ہے خداون تو ان کی زندگی میں پورا کرے خداون۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں اور تیرے نام کو میں مبارک کہتی ہوں، اور یسوع مسیح کے نام سے یہ سب کچھ مانگتی ہوں، پاتی ہوں، آمین۔